अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसान अरबी ग्रामर का आज हमारा लेक्चर नंबर 34 है। जुमला फ़ेलिया को कंटिन्यू करेंगे। जुमला फ़ेलिया का 15वां हिस्सा आज हम पढ़ेंगे। आज का जो टॉपिक होगा इसमें हम इंशाल्लाह एक इम्पॉर्टेंट चीज़ पढ़ेंगे। देखें, आप अभी तक यही पढ़ रहे हैं कि अगर हमारे पास जो आ, फेल का मादा सुलासी मुजर्रद में जो मबनी होता है, यानी 3 हरफी होता है, उसमें हमारे पास फ़ा कलिमा, आइन कलिमा और लाम कलिमा होता है। फ़ा कलिमा, आइन कलिमा, लाम कलिमा, अगर उस पे हमारे पास कोई हरफ इल्लत हो, फा पोजीशन पे, आइन पोजीशन पे, लाम पोजीशन पे, हमने डिटेल के साथ उनके बारे में पढ़ा। आज हम एक अहम मौजू पढ़ेंगे जिसको फ़ैल महमूज कहते हैं। ये भी उसी तरह एक फेल है। आपको देखना पड़ेगा कि अगर हमारे पास फा कलिमा, आइन कलिमा या लाम कलिमा पर हमजा मौजूद हो। हमजा, अभी तक हम सिर्फ हुरूफ इल्लत की बात कर रहे थे, उनको हमने ख़त्म कर लिया। आज हमें पढ़ना है हमजा के बारे में। हमजा जो कि इस शक्ल का होता है, छोटी सी आइन की शक्ल में, या कभी ये अलिफ की शक्ल में भी होगा। अगर अलिफ पर ज़बर ज़ेर पेश होगा तो वह अलिफ नहीं बल्कि हमजा कहलाएगा। तो हमें देखना पड़ेगा कि अगर हमारे फेल के मादे के इन 3 हरूफ में से हमारे पास किसी भी पोजीशन पर हमजा होगा तो उसको हम महमूज कहते हैं। उस फेल को फेल महमूज कहते हैं जिसमें मादे के 3 हरूफ में किसी भी पोजीशन पर हमजा मौजूद हो, हमजा से महमूज बन जाता है। अब किस पोजीशन पर यह हमजा है, इस बुनियाद पर हमारे पास पहली कंडीशन होगी जिसको हम कहते हैं महमूजुल फा। महमूजुल फा ये ऐसा फेल है जिसके फा कलिमे पे हमजा हो। मिसाल के तौर पर आपके पास मादा है हमजा, मीम और रा, ज़रबा के वजन पे डालिए, बनेगा अमारा। अमारा, आप देखें यहाँ पर जो हमजा है वो पहली पोजीशन पर है या फा की पोजीशन पर है, इसको हम महमूजुल फा कह सकते हैं। इसी तरह अकला, अखादा, ये तमाम जो आप अफ़ाल देख रहे हैं ये महमूजुल फा की मिसालें हैं। दूसरी कंडीशन बन जाती है कि अगर हमारे पास हमजा आइन के पोजीशन पे आए, यानी आइन पोजीशन पर दूसरे पोजीशन पे आए, उसको हम कहते हैं महमूजुल आइन। ये ऐसा फेल जिसके आइन कलमे पे हमजा हो, जैसे सआला। सआला में आप देख रहे हैं हमजा जो है ये हमारे पास आइन कलमे पे है। उसके बाद तीसरी कंडीशन आ सकती है महमूजुल लाम। महमूजुल लाम का मतलब ये है ऐसा फेल जिसके लाम कलमे पे हमजा हो, जैसे क़राअ। इसमें आप देख सकते हैं कि जो हमजा है वो लाम पोजीशन पर है। अब ये 3 कंडीशन आपके सामने है कि हमारे पास हमजा आ गया, ये 3 अलग अलग पोजीशंस पे आके महमूजुल फा, महमूजुल आइन, महमूजुल लाम होगा। अब जो आपको याद रखना पड़ेगा कि जो फेल महमूज है इसमें भी हम तब्दीली लाते हैं, मगर तब्दीली सिर्फ उस वक्त में आती है जब 2 हमजा इकट्ठे हो जाते हैं। जब भी आपके सामने 2 हमजा इकट्ठे आ जाए, पहला हमजा जो कि मादे के 3 हर्फ में ही हो, दूसरा हमजा जो हम जब सेगा बनाते हैं, जब हम गर्दान करते हैं, अगर उस वक्त हमारे पास हमजा आ जाए तब आपको याद रखना पड़ेगा उस वक्त हम हमजा में या उस फेल में तब्दीली लाते हैं। इस चीज को मद्देनजर रखते हुए हमारा कायदा नंबर 13 जो बन जाता है फेल का, अभी तक हमने 12 कायदे पढ़े, 12 नंबर के बाद 13 नंबर कायदा ये बताता है
کہ جب دو حمزہ اس طرح اکٹھے ہوں کہ ان سے پہلے حمزہ متحرک ہو، یعنی پہلا حمزہ اس پہ متحرک مطلب زبر زیر پیش ہو، اور دوسرا حمزہ جو ہے وہ ساکن ہو، ساکن مطلب جس پہ جزم ہو، تو متحرک حمزہ کی حرکت کے موافق حرف علت میں تبدیلی، یعنی حرف علت میں بدل دیا جائے گا، یعنی جو بھی ہمارے پاس حرکت ہوگی، یہ جو اس کے بعد ساکن والا حمزہ ہوگا، اس ساکن والے حمزے کو ہم حرف علت میں بدل دیں گے حرکت کے مطابق۔ مثال کے طور پر پہلی پوزیشن یہ ہو سکتی ہے کہ متحرک حمزہ پر زبر ہو تو ساکن حمزہ الف میں بدل دیا جائے گا۔ جیسے مثال کے طور پر آپ کے پاس ایسی سچویشن آئی جس میں پہلا جو ہے زبر کے ساتھ حمزہ ہے اور دوسرا سکون کے ساتھ ہے۔ اس صورت میں کیا کرنا پڑے گا کہ یہ جو سکون والا حمزہ ہے اس کو ہم بدل دیں گے۔ بدل کس میں دیں گے؟ حروف علت میں سے، اور یہ حروف علت میں سے اس حرف میں بدلیں گے جس کے مطابقت اس متحرک حمزہ پر حرکت ہو۔ جیسے مثال کے طور پر یہاں زبر ہے، زبر کی مطابقت الف کے ساتھ ہے تو ا کے بجائے پڑھا جائے گا آ۔ اسی طرح دوسری کنڈیشن یہ ہو سکتی ہے کہ متحرک حمزہ پر کسرہ یعنی زیر ہو تو ساکن حمزہ جو ہے وہ یا میں بدل دیا جائے گا، کیونکہ زیر کی مناسبت جو ہے وہ یا کے ساتھ ہے۔ جیسے ای اگر کنڈیشن آئے تو اس کو ہم ای کے بجائے ای پڑھیں گے۔ اسی طرح ہمارے پاس اگر تیسری سچویشن آئے کہ متحرک حمزہ پر ضمہ یعنی پیش ہو تو ساکن حمزہ واو میں بدل دیا جائے گا۔ یہ آپ کو پتا ہے کیونکہ پیش کی مطابقت واو کے ساتھ ہے۔ اگر ہمارے پاس او ہو تو اس کو ہم او میں تبدیل کریں گے۔ تو بات یہ چلا کہ اگر ہمارے پاس فعل محموز ہو حمزہ کے ساتھ، جس میں حمزہ شامل ہو بنیادی ہمارے را مٹیریل میں، ہمارے مادے کے 3 حروف میں، تو آپ نے بتایا کہ اس کو محموز الفا کہہ سکتے ہیں اگر وہ فا پوزیشن پر ہو، محموز العین کہہ سکتے ہیں اگر وہ عین پوزیشن پر ہو، یا محموز اللام کہہ سکتے ہیں اگر وہ لام پوزیشن پر ہو۔ اور اس کے بعد تبدیلی کے بارے میں آپ نے یہ جانا کہ اگر اکٹھے 2 حمزہ آئیں تو ان اکٹھے میں سے اگر پہلا حمزہ ہمارے پاس متحرک ہو اور دوسرا ہمارے پاس ساکن ہو تو متحرک حرکت کے مطابق اس حمزہ کو، ساکن حمزہ کو ہم تبدیل کرتے ہیں اس کی مطابقت حرکت کے ساتھ۔ زبر کو تبدیل کریں گے الف کے ساتھ، زیر کو تبدیل کریں گے یا کے ساتھ، جبکہ پیش کو تبدیل کریں گے واو کے ساتھ۔ اس کو ہم یہاں سمجھیں گے اچھی طرح سے۔ ہمارے پاس گردان ہے فعل مضارع کا، محموز الالف کا، محموز الفا کا، یعنی اس میں فا پوزیشن پہ ہمارے پاس حمزہ ہے۔ ذرا اس کو ہم پڑھیں گے ہمارا یأمرو، تو سب سے پہلے یأمرو، یأمرانی، یأمرونا، تأمرو، تأمرانی، یأمرنا، تأمرو، تأمرانی، تأمرونا، تأمرینا، تأمرانی، تأمرنا، آمرو، نأمرو۔ یا ہم نے آمرو کے بجائے پڑھا آمرو۔ کیوں پڑھا آمرو؟ یہاں آپ دیکھیں اصل میں یہ بن جاتا ہے ایسے آمرو، اور آمرو کی صورت میں آپ نے دیکھا کہ پہلا حمزہ زبر کے ساتھ، دوسرا حمزہ سکون کے ساتھ، اور ہم نے پڑھا کہ جب 2 حمزہ اکٹھے آ جائے، پہلے پہ حرکت ہو دوسرے پہ سکون ہے، تو یہ جو سکون والا حمزہ ہے اس کو ہم اس سے پہلے والے حمزے ماقبل حمزے کے حرف کے حرکت کے مطابق تبدیل کریں گے حرف علت میں۔ جیسے یہاں پر یہ جو الف ہے، حمزہ والا جو حمزہ ہے، اس کو ہم نے الف میں تبدیل کیا کیونکہ اس سے ماقبل حرف پر زبر ہے، تو زبر کی مطابقت الف کے ساتھ ہے۔ تو امرو کے بجائے ہم نے پڑھا آمرو، کیونکہ یہ 2 حمزہ اکٹھے اس طرح نہیں لکھے جاتے، تو دوسرا جو حمزہ ہے اس کو اوپر ایک کھڑی الف کی شکل میں لکھا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ مجہول آپ کو بنانا ہے، امرو، او مارو، او مارو میں بنے گا یہ او مارو، ٹھیک ہے؟ مجہول کی صورت میں یہ بنے گا او مارو، کیونکہ او مارو میں تبدیل ہو جائے گا کیونکہ پیش کی مطابقت جو ہے وہ واو کے ساتھ۔ اتنا کلیئر ہو رہا ہے؟ کوئی سوال تو یہاں تک نہیں ہے منیر صاحب؟ بالکل ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ چلے آگے بڑھتے ہیں تھوڑا سا۔
اس کے بعد یہ تو تھا ہمارے پاس محموز. اس کے بعد ایک اور چیز آپ یاد رکھیے گا، دوسرا قاعدہ، وہ ہے فعل مضاعف. اب دھیرے دھیرے کر کے ہم تھوڑا کمپلیکس کی طرف جا رہے ہیں. مضاعف کس کو کہتے ہیں؟ فعل مضاعف. ابھی تک آپ نے اور بھی فعل پڑھے، افعال پڑھے، آج ہم نے فعل محموز بھی پڑھا، اور دوسرا ہے فعل مضاعف. فعل مضاعف کا مطلب کیا ہے؟ یہ ایسا فعل ہے جس کے عین اور لام کلمے پر ایک ہی حرف موجود ہو. یعنی ہمارے پاس عین کلمہ اور لام کلمہ، یعنی بیچ والا کلمہ اور آخر کلمہ، ایسے حروف ہو جو دو ایک ساتھ آئے، اس کو ہم مضاعف کہتے ہیں، فعل مضاعف. مثال کے طور پر میم دال دال، میم فا کلمہ، عین کلمہ لام کلمہ پر دال دال. اسی طرح خا را را، خا فا فا، تا با با. تو ایسا فعل جس کے مادے میں عین کلمہ اور لام کلمہ وہ ایک ہی حرف دو بار ریپیٹ ہو، جیسے یہاں پر ہو سکتا ہے، بہت سارے افعال ایسے ہیں. تو ایسی صورت میں کیا کرنا پڑے گا؟ ایسی صورت میں عام طور پر ان دونوں حروف کو ایک دوسرے میں مدغم کر دیا جاتا ہے. مدغم کا مطلب ہوتا ہے مرج، جسے ادغام کرتے ہیں نا، تجوید میں ہم نے یہ پڑھا ہے. اس عمل کو ہم ادغام کہتے ہیں. یعنی آپ دیکھیں گے کہ اس وقت جو عین کلمہ اور لام کلمہ میں حروف ہے وہ جیسے لگے گا کہ ایک ہی ہے، حالانکہ وہ دو الگ الگ ہے، مگر رول ہمیں بتاتا ہے کہ اگر ایسی صورت آئے تو اس کا ہم ادغام کرتے ہیں، مرج کرتے ہیں، یا ایک دوسرے میں مدغم کرتے ہیں. اس کے مطابق اب ہمارا یعنی قاعدہ نمبر 14 بنے گا. وہ یہ بتاتا ہے کہ ادغام کے لیے مثالی صورت یہ ہے کہ عین کلمہ ساکن اور لام کلمہ متحرک ہو. یعنی عین کلمہ ساکن جیسے پچھلے کنڈیشن میں، اور لام کلمہ جو ہے وہ متحرک ہو. جب یہ دونوں شرائط پورے ہو جائیں تو عین کلمے کو حذف کر کے لام کلمے کو مشدد کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ نے دیکھا ہمارے پاس عین کلمہ اور لام کلمہ ایک ہی حروف یعنی دو بار ریپیٹ ہو، تو کنڈیشن یہ ہونی چاہیے کہ عین کلمہ ساکن ہوگا، لام کلمہ متحرک ہوگا. تو عین کلمے کو ہٹا کے لام کلمے پہ ہم تشدید دیں گے. یہ ایک سچویشن ہو گئی. دوسرا قاعدہ اس میں یہ بنے گا کہ فعل مضاف میں ادغام صرف اس وقت ہو سکتا ہے جب لام کلمہ متحرک ہو، یعنی لام کلمے پہ زبر ہو. البتہ عین کلمہ اگر ساکن نہ بھی ہو تو اسے درج ذیل طریقے کے مطابق ساکن کیا جا سکتا ہے، مگر ہمیں یاد رکھنا پڑے گا کہ لام کلمہ ہر صورت میں متحرک یعنی زبر کے ساتھ ہونا چاہیے. پہلی صورت یہ بنے گی اگر ہمارے پاس عین کلمہ یعنی ساکن نہ ہو، یعنی زبر ساکن نہ ہو، تو اگر عین کلمے سے پہلے حرف یعنی ماقبل حرف ساکن ہو تو عین کلمے کی حرکت اسے منتقل کر دیں گے. ٹھیک ہے؟ یہ ایک پہلی کنڈیشن آ گئی کہ عین کلمے سے پہلے حرف یعنی ماقبل حرف اگر ساکن ہو، جو ہمارے پاس اس سے پہلے عین کلمے پہ فا کلمہ ہوتا ہے، اگر وہ ساکن ہو تو عین کلمے کی حرکت اس کو منتقل کریں گے. اگر اب عین کلمے سے پہلے حرف یعنی ماقبل حرف آلریڈی متحرک ہو، جو کہ آلریڈی ہوتا ہی ہے، تو عین کلمے کی حرکت کو ہم ختم کر دیتے ہیں، تاکہ ہمیں یہ سچویشن لانی پڑتی ہے جو قاعدہ نمبر 14 میں ہے. سچویشن یہ کیا ہے کہ ادغام کی مثالی صورت کہ عین کلمہ ساکن ہوگا اور لام کلمہ متحرک ہوگا. اگر عین کلمہ ساکن نہ ہو تو اس کو ہمیں ساکن کرنا پڑے گا کسی بھی صورت کو. کچھ مثالیں آئیں گے، کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ اس سے. ہی دیکھیے ہمارے پاس فعل مضاعف کی کچھ مثالیں آپ کے میں دوں گا اور آپ کو کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ یہ والا بھی. فعل مضاعف میں لام کلمہ اگر ساکن ہو تو ادغام ٹوٹ جاتا ہے. لام کلمہ اگر ساکن ہو، یہ ہمارے پاس قاعدہ نمبر 16 ہے. کچھ مثالیں دیں گے، کلیئر ہو جائے گا. آپ کے سامنے ثلاثی مجرد میں 3 حرفی یعنی 3 حروف کا مادہ ہے میم دال دال. اب یہ میم دال دال آپ کو پتا ہے کیونکہ اس میں میم تو فا کلمہ ہو گیا، عین کلمہ اور لام کلمہ دال 2 بار آ گیا. اس کو اگر آپ باب نون باب نصرہ پہ ڈالیں گے بنے گا مددا یم دودو. یہ جو پہلی سچویشن ہم بناتے ہیں نا، ماضی اور مضارع کا پہلا پہلا سیگا، یہ وداؤٹ اینی چینج کرتے ہیں. اب آپ نے دیکھا کہ اس میں فا کلمہ کے بعد عین اور لام کلمہ ایک ہی حروف 2 بار آئے ہیں. قاعدہ ہم نے پڑھا ہے کہ ان کو ہم نے ادغام کرنا ہے. ادغام کرنے کی صورت میں سب سے پہلے آئیڈیل کنڈیشن ہمیں بنانی پڑے گی.
आइडियल कंडीशन ये है कि जो हमारे पास आइन कलमा है उसको हमें साकिन बनाना पड़ेगा। आपने देखा इससे पहले हरकत है तो हमें इसको साकिन बनाना पड़ेगा। ये बनेगा मद, मद, फिर बनेगा दा। मगर जब ये सिचुएशन आती है तो आपको हमने ये कायदा पढ़ाया 14 नंबर कि इसमें जो यानी जिस हर्फ पर हमारे पास सुकून होगा यानी आइन कलमे वाला, उसको हम हटा के जो इसके बाद लाम कलमा है उस पे हम तशदीद देंगे। यानी एक तरफ से ये साकिन हर्फ और ये मुतहरिक हर्फ को हम जोड़ देंगे, जोड़ने की सूरत में इनको हम तशदीद देंगे। तो ये मद्दा बजाय पढ़ा जाएगा मद्दा, मद्दा। और यमदुदु बनेगा या मुददु, मगर या मुददु को हम मिलाएंगे बनेगा या मुद्दु, मद्दा या मुद्दु। ये मद्दा असल में मीम दाल और दाल है, और या मुद्दु असल में है या मुद्दु। यानी इसका मतलब ये हो गया कि जिस पे तशदीद होती है वो असल में एक हर्फ नहीं बल्कि वही हर्फ दो बार होता है। ठीक है, यानी मददा यमदुदु बनेगा मद्दा या मुद्दु, यानी फैलना या मोहलत देना। इसी तरह हमारे पास है दाल लाम लाम, एक और फेल बाब मुजाफ, यानी फेल मुजाफ का बाब नून पे डालिए बनेगा दलाला या दुलुलु। अब इसको चेंज कीजिए, दलाला बनेगा दल्ला। इनको हम ये वाली लाम यानी आइन कलमा वाला लाम हटा के सिर्फ लाम वाला यानी लाम कलमा वाला लाम रखेंगे, उस पर तशदीद डालेंगे बनेगा दल्ला या दुल्लु। दलाला या लुलु के बजाय बनेगा दल्ला या दुल्लु, बताना पता करना। इसी तरह हमारे पास है रा दाल दाल, बाब नसरा पे आपने देखा दाल दो बार है। ये हमारे पास आइन कलमा लाम कलमा पे है, ये भी फेल मुजाफ है। बाब नसरा पे डालिए बनेगा रदादा यरदुदु, चेंज कीजिए रददा बनेगा रद्दा, या रुदुदु बनेगा या रुद्दु। चेंजेस आपको पता है, कानून आपने 14, 15, 16 एक साथ पढ़े। और रददा यानी लौटना वापस करना, रद्दा या रुद्दु, रद्दा या रुद्दु रद्द करना वापस करना, अगर इसका हम यानी मानी देखिए। इसी तरह स्वाद दाल दाल बाबी नसरा पे सौदादा यसदुदु, इसको चेंजेस लाइए, ये बनेगा सौदा यानी सौदा, और यसुदुदु बनेगा यसुद्दु रोकना, सौदा यसुद्दु। दाद रा रा बाबी नसरा पे दरारा यदरुरु बनेगा दर्रा या दुर्रु। यानी आपको पता होना चाहिए कि फेल क्या था, उसमें क्या तब्दीली लाई, और इस तब्दीली को हमने क्यों लाया, इसका कायदा क्या है। ये चीजें अब आपको पता होनी चाहिए। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, मगर इंशाल्लाह जब आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो ये क्लियर हो जाएगा। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि जब हम कल इंशाल्लाह एडवांस क्लास में आ, फेल पढ़ेंगे, और फेल को मैं आपको बताऊंगा कि ये कौन सा फेल है। आपको फेल फाइल मफूल तो पता होगा, मगर आपको ये भी बताना पड़ेगा कि ये असल में फेल ये ऐसे ही था या इसमें हमने कुछ चेंजेस लाए। ये थोड़ा सा एडवांस है, मगर यही आपको समझाएगा कि फेल की असल सिचुएशन क्या थी और वो तब्दील हमने क्यों किया। अदरवाइज आप कुरान मजीद में देखेंगे यानी अजीब सिचुएशन, आपको अंदाजा नहीं होगा कि ये फेल असल में क्या था, इसका मादा क्या था। और मादा बहुत जरूरी है पहचान, क्योंकि मादे के बाद हमें बाप डालना जरूरी है, बाप को जानना जरूरी है, और बाप को जानने के बाद हमें पता चलता है कि इसका मानी क्या हो सकता है। इसी तरह हमारे पास है और दरारा यानी दर्रा या दुर्र नुकसान पहुंचाना, नून नून ज़नाना यज़नुनु, ये बनेगा ज़न्ना या ज़ुन्न। और कुरान में कितनी दफा ये इस्तेमाल हुआ है, गुमान करना यकीन करना। अब कुछ मिसालें देंगे कुरान मजीद से, कुछ आयतें उठाएंगे। उससे पहले आप अफाल को देखिए। हमारे पास अफाल में है दाल आइन आइन, इसको बाब नसरा पे डालिए, नसरा यंसुरु से बनेगा दआ यदउ। ये जो पहली सिचुएशन जैसा कि मैंने आपके सामने अर्ज किया, ये असल में सिचुएशन नॉर्मल है विदाउट चेंज। अब दआ यदउ आ गया हमारे पास, आपको पता होना चाहिए कि ये फेल मुजाफ है। इसको हम तब्दीली लाएंगे। सबसे पहले क्या तब्दीली, आइन कलमे पे जो हमारे पास आइन है या यानी हर्फ है उसको हम साकिन बनाएंगे, बनेगा दा। फिर दूसरी सिचुएशन उसको खत्म ही कर देंगे, और जो हमारे पास लाम पे लाम सिचुएशन पे या लाम कंडीशन पे या पोजीशन पर आइन है उस पे तशदीद देंगे। तो मदगम करेंगे दो आइन को,
आम सूरत में आप बताइएगा, दो आइन को हमने मदगम किया। दआ बनेगा दआ, और यदउ बनेगा यदउ। ठीक है। इसी तरह हा दाद दाद, इसमें भी आपने देखा आइन कलमा लाम कलमा पे दाद, एक ही हर्फ दो बार आ रहा है, फेल मुदाफ। बाबी नून असरा पे डालिए, बनेगा हदादा यहदुदु। तब्दीली के बाद बनेगा हद्दा यहुद्दु। ठीक है। तरगीब देना, ताकीद करना। सूरह यूनुस आयत नंबर 18 में अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं, वयअबुदून मिन दूनिल्लाहि, और वो बंदगी करते हैं अल्लाह को छोड़कर, माला यदुर्रुहुम, ऐसे की, माला यदुर्रुहुम, जो नहीं नुकसान पहुंचा सकता। ये देखिए यदुर्रु, असल में यद रुरु है, मगर आपने देखा यदुर्रु, यदुर्रु क्यों पड़ा, ये आपने ऊपर देख लिया कि ये फेल मुदाफ है। यानी वो बंदगी करते हैं अल्लाह को छोड़कर ऐसों की, यानी ऐसे की, मा ला यदुर्रुहुम, जो नुकसान नहीं पहुंचा सकता, वला यनफउहुम, और उन्हें कोई फायदा नहीं दे सकता, यानी उन्हें कोई फायदा नहीं दे सकता। वयकूलूना, और वयकूलूना, उन्हें जबकि वो कहते हैं, यानी वो कहते हैं, हा उला शुफाउना इंदल्लाहि, कि क्या कहते हैं कि ये हमारे सिफारशी हैं अल्लाह के यहाँ। यानी मुशरिकीन मक्का या आम मुशरिकीन या इस जमाने के मुशरिकों के बारे में कहा जाता है, अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं सूरह यूनुस में, कि वो ऐसों की बंदगी करते हैं अल्लाह को छोड़कर, न वो उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं और न ही फायदा दे सकते हैं। और जब उनसे कहा जाता है कि तुम ऐसों की इबादत क्यों करते हो, तो वो कहते हैं कि ये जो हम जिनकी हम इबादत करते हैं, ये हमारे सिफारशी हैं अल्लाह के यहाँ, यानी कल कयामत में हमारी सिफारशी करेंगे, सिफारिश करेंगे। अब देखिए अपने माशरे में ऐसे लोग कितने आपको मिलेंगे कि जो बुतों की तो छोड़िए, बुतों को तो हमें पता ही है, बुजुर्गों की भी, या पैगंबरों की भी, या अजीम अशखास की भी ऐसी इबादत करते हैं, उनकी पैरवी करते हैं इस तरह से। और जब उनको कहा जाता है कि भाई ये तो आपको फायदा नुकसान नहीं पहुंचा सकते, वो कहते हैं कि फायदा नुकसान छोड़े, ये हमारे कल कयामत में सिफारिशी होंगे। मुसलमानों में भी देखिए, आप अपने कश्मीर में देखिए, ऐसे लोग कितने आपको मिलेंगे, अल्लाह ताला बचाए। तो यहाँ पर जो मसला था वो था या दुर्रु, ये आपने देख लिया। इसी तरह गैन रा रा, बाबी नून बाबी नसरा पे डालिए, बनेगा गरारा या गुरुरु। चेंजेस कीजिए, बनेगा गर्रा या गुर्रु। फरेब देना, धोखा देना। सूरह इन्फितार आयत नंबर 6 अल्लाह फरमाता है, या अय्युहन नासु, ए इंसान, बहुत ही दर्दमंद अंदाज से, ए इंसान, मा गर्रा का, देखिए गर्रा था मगर गर्रा बन गया, मा गर्रा का, किस चीज ने बहका दिया तुझे, तुम्हें का, यानी ए इंसान, किस चीज ने तुम्हें गुमराह कर दिया, किस चीज ने तुम्हें बहका दिया। गर्रा यानी बहकाना, फरेब देना। बिरब्बिकल करीम, तेरे करीम रब से, यानी किस चीज ने तुम्हें बहका दिया है और अलग कर दिया है तुम्हारे करीम रब से। यहाँ पर भी आपने देखा गर्रा ये कैसे था। इसी तरह हमारे पास कुछ और मिसालें हैं। ता बा बा, बाबी सौद पे डालिए, बनेगा तबाबा यत बिबू। चेंजेस लाइए, तबाबा बनेगा तब्बा, यत बिबू बनेगा यतिब्बू। सूरह लहब पहली ही आयत हम सब जानते हैं, तब्बत, तब्बत। ठीक है। तबाबत नहीं है बल्कि तब्बत है। क्यों? तबाबा जो था वो तब्बा बन गया, ये असल में फेल मुजाफ है। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब्बा, असल में तब है साकिन बनाने की सूरत में, व तब्बा, क्योंकि ये मफूल है इसलिए इसे फाइल है, इसलिए इन्हें मफूल है इसलिए इसको इस हालत में रखा गया है। तर्जुमा टूट गए, तब्बत, टूट गए यानी बर्बाद हो गए। यदा, असल में यदानी है, यदा क्यों बन गए ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये यदानी अभी लहबिन जो है ये कैसे हो गया ये आपको कायदा पता होना चाहिए। तो इसमें है टूट गए अबू लहब के दोनों हाथ, यदान दो हाथ को कहते हैं, वह तब्बा, और वो बर्बाद हो गया। अबू लहब आपको पता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदारों में था,
کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے مطلب چچا زادوں میں تھا، چچا تو نہیں تھا خیر ڈائریکٹلی. کچھ کہتے ہیں کہ نہیں، ابو لہب چچا ہی تھا. تو زیادہ دلیل یہ کہ آپ کے چچا میں تھا، یہ چچا زاد ہی تھا یا چچا میں تھا ہی، یعنی انکلس میں تھا یہ. مگر ایمان نہیں لایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کافی زیادہ یعنی ظلم کیا، انہوں نے اسلام کے خلاف سازشیں کی، اور بلکہ اپنی بیوی کے ساتھ آپ کے خلاف آپ کو بددعائیں دیتا تھا. تو اس کے جواب میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ابو لہب کو جواب دیا. یعنی جیسے وہ کہتا تھا نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹوٹ جائے، نعوذ باللہ یعنی خاکم بدہن. تو اس کے جواب میں اللہ تبارک نے فرمایا تبت یدا ابی لہب، یہ ٹوٹ گئے ابو لہب کے دونوں ہاتھ، و تبا، اور وہ برباد ہو گیا. سورہ لہب ہم پڑھتے ہیں، اس میں پوری ڈیٹیلز ہے. اسی طرح ہمارے پاس ہے خا فا فا، چونکہ فا جو ہے یہ عین و لام کلمے پہ ہے، یہ بھی فعل مضاف ہے. بعد ضاد ضربہ پہ ڈالیے، خففا یخفف بنے گا، خفا یخف. اب میں بیچ والا چھوڑ رہا ہوں یہ آپ کو سمجھانے کے لیے. سورہ القاریہ آیت نمبر 8 اور 9 اللہ فرماتے ہیں وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. یہاں دیکھیں خفت ہے، خفف نہیں ہے، خففت کے بجائے خفت ہے. یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے یہ خفہ کیسے بن گیا. خفہ خفا خفو خفت، چوتھا صیغہ ہے یہ فعل ماضی کا. ترجمہ ہے اور رہا ایسا شخص ہلکے ہو گئے جس کے ترازو، یعنی ایسا شخص جس کے ترازو ہلکے ہونے سے مراد ہے اس کے نام اعمال کم پائے گئے، اس کے نام اعمال میں گناہ زیادہ پائے گئے، اسی لیے وہ ہلکا ہو گیا. وہ اما من خفت، یعنی ہلکا ہو گیا، رہا ایسا شخص جس کے ہلکے ہو گئے موازینہ، اس کے ترازو، یعنی جب اس کے نیکیاں تولی گئی وہ کم پڑ گئی اور گناہ زیادہ پڑ گئے. اللہ فرماتے ہیں فَأُمُّهُ، پس اس کا ٹھکانہ جو ہے حاویہ. حاویہ ایک گہرا گڈھا ہے، یعنی آگ کا گہرا گڈھا، یہ جہنم میں ایک جگہ ہے. حاویتن یعنی یہ ناؤن ہے. تو فَأُمُّهُ، پس اس کا ٹھکانہ ہے حاویہ. اللہ تعالیٰ بچائے. اسی طرح ہمارے پاس ایک اور فعل فارارا، فعل مضاف، یہ بھی ہے کیونکہ عین اور لام کلمے پہ ایک ہی حرف ہے. فابی ضاد ضربہ پہ ڈالیے، فرارا یفررو، یہ تبدیل کر کے بنے گا فرا یفرو. سورہ عبس آیت نمبر 33-36 اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، پس جب آ جائے گی کان پھاڑنے والی، یعنی آواز، جس کو سور نفخہ کہتے ہیں. قیامت کے دن اسرافیل علیہ السلام کو اللہ تبارک تعالیٰ حکم دیں گے کہ آج آپ سور پھونکیے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے کان پھٹیں گے اور لوگ مر جائیں گے. اللہ فرماتا ہے یوم یفرو، فرو دیکھیے، فرو یفررو تھا، ٹھیک ہے، مگر یفررو یفرو بن گیا یوم یفرو. اب آپ دیکھیے یفرو، جب آپ اس کو پڑھیں گے آپ کو پتا ہونا چاہیے یہ فعل مضاف ہے، اس میں تبدیلی کیا آئی اور یہ ایکچولی تھا کیا. اس روز بھاگے گا، یوم یفرو فرار ہونا، بھاگنا، یوم یفر المرء من اخی، اس روز بھاگے گا آدمی اپنے بھائی سے. یعنی وہ ایسی حالت ہوگی قیامت کی کہ آدمی اپنے بھائی سے، من اخی ہی، اپنے بھائی سے وہ بھاگے گا، وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ، اور اپنے ماں باپ سے وہ بھاگے گا. آپ اندازہ کیجئے دنیا میں یہ کتنے عظیم اور قریب رشتے ہیں. وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ، اور اپنے بیوی بچوں سے بھاگے گا. صاحبتہ یعنی اس کی بیوی، وَبَنِيهِ وہ اس کے بچے، ان سے وہ بھاگے گا، یعنی وہ کہے گا کہ میری ہی جان بچنی چاہیے. اچھا فعل جو یعنی گردان ہے، فعل مضاف کا ماضی کا کیسے بنے گا آپ کو میں ایک بتاتا چلوں اور دوسرے آپ کر سکتے ہیں. درہ درہ درو درت، یہ تبدیلی کے بعد ہے. درہ درہ درو درت، درتا دررن، دررتا دررتما دررتم، دررتی دررتما دررتن، دررتو دررنا. اسی طرح ید یدر کیسے اس کا ہم کریں گے تو بنے گا یدر یدرانی یدرون، تدر تدرانی یدررن، تدر تدرانی تدرون، تدرین تدرانی تدرن. ادرر بنے گا ادر اور ندرر بنے گا ندر. یعنی تبدیلیاں ہیں. یہاں پر ہم نے تبدیلی کیوں نہیں کی یدرر اور ندرر؟ اس کو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ لام کلمہ جو ہے ساکن ہونے کی وجہ سے، کیونکہ لام کلمہ یہاں پر ساکن ہے، تو لام کلمہ ساکن ہونے کی وجہ سے قاعدہ نمبر 18 کے مطابق ادغام ٹوٹ جاتا ہے، یہاں پر ادغام نہیں ہوتا. اسی لیے جو میں نے یہاں پر آپ کو بتایا تھا
یہ والا قاعدہ یہ یہاں پر اپلائی ہو جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر ادغام ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ لام کلمہ جو ہے وہ ساکن ہوتا ہے، جبکہ ایک آئیڈیل کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ لام کلمہ متحرک ہوتا ہے، عین کلمہ ساکن ہوتا ہے۔ آج ہم یہی پہ اینڈ کریں گے، اگر کوئی سوال ہے 1 منٹ میں تو آپ پوچھئے، کیونکہ آج کل تراویح جلدی ہو جاتی ہے تو میں موقع دوں گا۔ منیر صاحب کوئی سوال یا ہم اینڈ کریں آج؟ اینڈ ہی کریں گے، چلے، سوال تو نہیں۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔